minute. السلام علیکم، میں اپنے تمام ویورز کو برتھ ڈے میں خوش آمدید کرتا ہوں. تو آپ لوگوں سے شیئر کرتے ہیں ہم اپنے گرین رنگنیک کے پیڑ کی فرسٹ بریڈنگ ہمارے پاس جو ہے اس سیزن کی. تو یہ پیڑ ماشاء اللہ SHARE ویری میں موجود ہے. برتھ کو ہم صبح کے ٹائم فروٹ اور سیڈ وغیرہ پرووائڈ کرتے ہیں. یہ ماشاء اللہ سے پیئر ہے اور یہ ماشاء اللہ سے اس کے سکس ہیں. اس میں پانچ انڈے دیے تھے اور ایک انڈا انفارچونیٹلی چھوٹ گیا تھا. تو ماشاء اللہ سے چار بچے جو ہیں وہ نکل چکے ہیں. ان کی عمر ابھی 5 سے 6 دن ہے. انشاءاللہ جب یہ تھوڑے سے بڑے ہو جائیں گے تو میں انشاءاللہ بتاؤں گا. تو یہ انشاءاللہ جس بھائی کو چاہیے ہوں گے اسے مل بھی جائیں گے. جب یہ 20 دن سے زیادہ ہوں گے تب یہ اویلیبل ہوں گے. ماشاءاللہ سے ہیلتھی بچے ہیں. ان کی زیادہ تر جو ہے نرشمنٹ جو ہے وہ فروٹس کے اوپر ہو رہی ہے. ان کو صبح کے ٹائم اور رات کے ٹائم جو ہے شام میں فروٹس پرووائڈ کیے جاتے ہیں ان کے پیرنٹس کو. تو میری گزارش ہے جو بھائی ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. اور دوستو آپ لوگوں سے میں ایک بات اور شیئر کرنا چاہوں گا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بریڈ نہیں آ رہی یا ہمارے پیئر جو ہے وہ لگ گئے ہیں فیڈ کروا رہے ہیں لیکن جو ہے وہ میٹنگ نہیں کر رہے. تو میں یہی کہوں گا کہ آپ اپنے برڈس کو صرف ٹائم دیں. رنگ نیک کی اسپیشیز ایسی ہیں جو کہ پرائیویسی اور ٹائم دونوں مانگتی ہیں. میرا یہ پیئر بہت وائلڈ پیئر تھا. ایون کہ اگر میں ان کے پاس بھی جاتا تھا کیج کے تو یہ پڑ پڑاتے تھے. لیکن اب ماشاء اللہ دیکھیں آپ کے سامنے بیٹھے ہیں بالکل ریلیکس بیٹھے ہیں. ابھی اگر میں تھوڑا سا سائڈ پر آؤں گا تو یہ فوراً ہی اپنے باکس میں چلے جائیں گے. بالکل بھی یہ گھبراتے نہیں ہیں. تو آپ لوگوں سے یہی کہنا ہے کہ اپنے برڈس کا خیال رکھیں اور دوسرا جو ہے نا ان کو اچھی جو ہے نا فیڈ پرووائڈ کریں. دین انشاءاللہ آپ کے پاس ہر برڈ بریڈ کرے گا.